बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ नेशन के साथ मैं हूँ हमज़रा। नाज़रीन, कराची के मुस्तकबिल के लिए बहुत ज़रूरी है कि जहाँ पर ये कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, जहाँ पर लैंड डेवलपमेंट का काम हो रहा है, इसमें जो हुकूमत है हमारी, जो मौजूदा हुकूमत है या जो भी माजी में पिछली हुकूमतें गुजरी हैं, इनको सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन चूँकि कराची एक बहुत मेन सिटी है पाकिस्तान की और बहुत से लोग जो है वो बहुत सारे, अगर बात करें बैरून मुल्क तक, कराची से लोग फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन कराची का जो हालात हैं, कराची के हालात कोई नहीं तब्दील कर रहा। बहुत सारी वजूहात हैं इसकी, बहुत सारे मसले मसाइल हैं जिनका सामना जो है वो बिल्डर्स को करना पड़ता है और उसका जो नुकसान होता है वो पूरी कौम पे पड़ता है, पाकिस्तान की मईशत पे पड़ता है। तो इसी टॉपिक पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कैप्टन नईम, जिनसे ये सारी बातें डिस्कस करेंगे और इस मुद्दे की जड़ तक जाने की कोशिश करेंगे। सर, सबसे पहले ये बताएं कि कराची में, पाकिस्तान में पूरे अगर बात करें तो जितना भी कंस्ट्रक्शन का काम होता है, लैंड डेवलपमेंट का काम होता है, इसमें बेसिक मसले मसाइल जो है वो क्या देखने में आते हैं? क्योंकि डिफरेंट किस्म की चीज़ें होती हैं जो सामने आ रही होती हैं, मसले सामने आ रहे होते हैं, और इन सारे मसलों में हुकूमत का क्या रद्द-ए-अमल होता है? थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। बल्कि मुझे बड़ी खुशी हुई कि हमें ये टाइम मिला कि बहुत ही अच्छा और बहुत ही नाजुक सब्जेक्ट इस के ऊपर हम आपस में डिस्कस कर रहे हैं। देखिए मैम, बुनियादी तौर पे आज भी हम एक ऐसी जगह पे मौजूद हैं जहाँ पे एक डेवलपमेंट और कंस्ट्रक्शन का काम जारी है। ये एक ऐसा फील्ड है कि डेवलपमेंट का और कंस्ट्रक्शन का जिसमें कि एक इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा दिल और गुर्दा रखना पड़ता है। वजह उसमें क्या है कि सबसे पहले तो वो अपनी इन्वेस्टमेंट इन्वॉल्व करता है। आपको जो लैंड प्रक्योर करने के लिए बहुत सारे, ख़ास तौर पे जिस जगह पे हम बैठे हैं या जिस पाकिस्तान के सिस्टम में हम बैठे हैं, ज़मीन प्रक्योर करना और उसको एक कंबाइन करना, ये सबसे बड़ा मुश्किल मरहला। उसके बाद जब एक डेवलपमेंट करने वाला एक इंसान या डेवलपर जो है उसका काम शुरू करता है, ही हैज़ टू विज़िट डिफरेंट डिपार्टमेंट। उसमें बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी आ जाता है, KMC आ जाता है, KDA आ जाता है, कैंटोनमेंट बोर्ड आ जाता है, सिविल, द लॉट ऑफ इंस्टीट्यूशंस। तो इसमें जो डेवलपर है वो डिफरेंट इन तमाम इंस्टीट्यूशन से NOC लेता है, जिसमें अपने मैं पहले भी मेंशन किया आपको। वो ये NOCs लेने का उसका मकसद ये होता है कि मैंने जितनी भी इन्वेस्टमेंट करनी है वो सेफ हो, सिक्योर हो, स्ट्रीमलाइंड हो, वो बड़ी डिसिप्लिन के अंदर रहकर, रूल एंड रेगुलेशन में, ताकि उसको किसी किस्म की कल को परेशानी ना हो। कल को उन्होंने यही चीज़ एंड यूज़र को डिलीवर करनी होती है, तो वो चाहते हैं कि बड़ी ईमानदारी खलूस के साथ एक डेवलपर या कंस्ट्रक्शन वाला, बिजनेस वाला जो इंसान है, ही वांट्स कि बड़े ईमानदाराना तरीके से लोगों तक डिलीवर किया जाए। इसके लिए वो तमाम जितने प्रोज एंड कॉन्स इसमें इन्वॉल्व है, चाहे NOCs इन्वॉल्व हैं, बाकी रूल एंड रेगुलेशंस हैं, वो पूरे करता है। अच्छा, इसमें जो आपने अभी बात की मसाइल की, अभी एक शख्स जो ये सारी चीज़ों को फेस करता है, और फेस करने के बाद हमारी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में चंद ऐसे सेटबैक्स हैं या ऐसे ड्रॉबैक्स हैं कि वो उस ज़मीन पे आके खड़े हो जाए कि ये ज़मीन जी इलीगल आपने प्रक्योर की है, या जी फ़लाँ डिपार्टमेंट जो आपने NOC लिया था वो प्रॉपर नहीं है, या फ़लाँ डिपार्टमेंट की जो पेपर्स आपने में प्रॉपर। देखिए, जब ये सारा प्रोसेस चल रहा होता है, दे शुड कम ओवर। उनको ये सोचना चाहिए, उनको उस वक्त देखना चाहिए कि क्या जब ये NOC ले रहा है, जब ये ज़मीन प्रक्योर कर रहे हैं, जब वो दैट प्रोसेस इज़ गोइंग ऑन, क्या उस वक्त दुरुस्त है या गलत है, ये डिटर्मिन उस वक्त करना चाहिए। जब वो तमाम इन्वेस्टमेंट्स कर लेता है, वो तमाम NOCs ले लेता है और साफ नीयत के साथ जो डिलीवर करने पे उस पर आता है, तो व्हाट हैपन्स कि बहुत सारी इंस्टीट्यूशन इसमें इन्वॉल्व हो जाती हैं, बहुत सारे इदारे इन्वॉल्व हो जाते हैं जो इस काम में रुकावट बनते हैं। अच्छा, इसमें बुनियादी तौर पे आपको जो मैं जिस तरफ आपका ध्यान ले जाना चाहता हूँ, देखें, हमारे यहाँ पे पॉलिटिकली आपने चीज़ें देखी हैं, लोगों ने बड़े बड़े कंटेनर्स पे खड़े होके, स्टेजेस पे खड़े होके, असेंबलियों में खड़े होके नारे भी मारते हैं, ऐलानात भी करते हैं, बड़े बड़े दावे भी करते हैं कि जी हम बेरोज़गारी ख़त्म कर देंगे, हम ये। जब ये बिल्डर, ये जिससे मैंने आपको अपने शुरू में ये बात की, को इतनी सारी कोशिशों के बाद जब वो एक प्रोजेक्ट लॉन्च करता है, तो वो अकेला प्रोजेक्ट लॉन्च नहीं कर रहा होता, उसमें बहुत सारे लोगों का रोज़गार जुड़ा होता है। बिल्कुल ऐसे ही है। और जब गवर्नमेंट उसको सपोर्ट करेगी, गवर्नमेंट की पॉलिसी उसको सपोर्ट करेगी, वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट लगाएगा। वो जितने प्रोजेक्ट्स वो ज़्यादा लगाएगा, उतनी ही एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा होंगी। अच्छा, अभी फ़र्ज़ करें
کہ اگر دوسری طرف ہم چلے جائیں کہ انہی گورنمنٹ کی کو عدم دلچسپی یا عدم تعاون پالیسی جو ہے وہ بلڈر یا انویسٹر کی طرف چلی جاتی ہے، وہ تو دل برداشت ہو کے گھر بیٹھ جائے گا اور کبھی بھی نہیں چاہے گا وہ پروجیکٹس لگائے. اچھا اس کا ایفیکٹ کہاں پڑتا ہے؟ ابھی اگر چین کو جوڑتے جائیں، سب سے پہلے اگر وہ فورن انویسٹر بھی نہیں آئے گا یا لوکل انویسٹر بھی یہ بلڈر جو ہے وہ یہ کام نہیں کرے گا اور وہ گورنمنٹ کی پالیسیز سے مایوس ہو کے گھر بیٹھ جائے گا، تو کیا ہوگا؟ امپلائمنٹ اپرچونیٹیز بالکل زیرو پہ چلی جائیں گی. اور جب وہ زیرو پہ چلے جائیں گی، اس کا امپیکٹ کیا جاتا ہے کہ آپ کی جتنی موبائل سنیچنگ ہے، آپ کے جتنے اسٹریٹ کرائمز ہیں، یہ بڑھنے شروع ہو جائیں گے. کیوں ان لوگوں کو، جو ینگ جنریشن ہے جو کام کرنا چاہتی ہے، جن پیرنٹس نے جن کے اوپر محنت کی ہے، جنہوں نے پراپر ایجوکیشن حاصل کی ہے، جب ان کو کوئی وے آؤٹ نہیں ملتا اپنی تمام صلاحیتوں کو بروئے کر لانے کے لیے، تو پھر وہ نیگیٹیوٹی کی طرف جاتے ہیں. اس نیگیٹیوٹی سے کیا ہوتا ہے کہ پھر وہ یہ آپ کو جتنے بھی واقعات آئے روز کراچی میں آج کل آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو آئے روز موبائل سنیچنگ کی وارداتیں ملیں گی، آپ کو ڈکیتی کی وارداتیں ملیں گی. تو آپ صرف یہ دیکھیے کہ ایک گورنمنٹ کی غلط پالیسی کی وجہ سے انویسٹر کا جب وہ اعتماد خراب ہوتا ہے یا وہ ڈسٹروائے ہو جاتا ہے، تو وہ اپنی انویسٹمنٹ کو روکتا ہے، تو پیچھے ان امپلائمنٹ کریٹ ہوتی ہے، تو آپ کا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کہاں جا کے کھڑی ہو جاتی ہے. تو دیز آل تھنگز آر انٹر لنک. میری ذاتی طور پہ جو سی ایم سندھ بھی ہیں مراد علی شاہ، جو کہ ماشاءاللہ بہت سارا ان کا ایک موقف ہے کہ ہم ڈیولپمنٹ کے کام کر رہے ہیں، ہم آگے بڑھ رہے ہیں، تو میری ذاتی طور سے ان سے ریکویسٹ ہے کہ ایسے مافیاز کے اوپر ایک بین لگایا جائے، ایسے مافیاز کے اوپر ایک بھار لگائی جائے کہ تاکہ جب وہ رکیں گے مافیاز، جو کہ ان ڈیولپرز کو، اوریجنل انویسٹرز کو اور ریئل اسٹیٹ کے انویسٹرز کو، وہ جب گراؤنڈ میں نہیں آئیں گے، وہ کام نہیں کریں گے، پروجیکٹس نہیں ہوں گے، چیزیں آگے نہیں بڑھیں گی اور امپلائمنٹ اپرچونیٹیز نہیں ہوں گی، تو ہمارا ملک تو کہاں. میں تو ہمیشہ بات کرتا ہوں کراچی کی، بیکاز کراچی یہ ہمارا ہے. یہ کراچی آگے نہیں بڑھے گا تو جو کہ ایک ریونیو جنریٹ کر رہا ہے، آپ ملک کا 60 سے 70% ریونیو جنریٹ کر رہا ہے، تو جب یہ آگے نہیں بڑھے گا تو پورا ملک پاکستان سے متاثر ہوگا. تو میری اس لیے سب سے گزارش ہے ان پالیسیز کے اوپر ضرور غور کیا جائے، ان کو ری ویمپ کیا جائے تاکہ لوگوں کو آگے لایا جا سکے اور ڈیولپمنٹ کے کام کیے جا سکے. اچھا، یہ جتنے بھی اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں، یہ زیادہ تر کراچی میں کیوں دیکھنے کو آتے ہیں؟ اگر ہم اور سٹیز کی بات کریں تو وہاں پہ اس طرح کی جو اسٹریٹ کرائمز ہے، اسنیچنگ ہو گئی، چوری ڈکیتی کا جو بھی معاملات ہیں، کراچی کے مقابلے میں باقی شہروں میں یہ بہت کم دیکھنے میں آتا ہے. اس کی بیسک وجہ کیا ہے کہ کراچی میں ہی یہ معاملات خراب کیوں چل رہے ہیں؟ دیکھیں، کراچی کا فقدان یہ رہا ہے، یہاں لوگوں نے مافیاز میں سیاست کی ہے، یہاں لوگوں نے ڈیڈ باڈیز کے اوپر، لاشوں کے اوپر بھی سیاست کی ہے، پولیٹکس کی ہے. کراچی اس وقت ہمیشہ ساری پارٹیوں نے اقتدار کیا ہے، پی ٹی آئی نے بھی کیا، پیپلز پارٹی نے بھی کیا، ایم کیو ایم، بہت ساری پارٹیز، سب نون لیگ نے بھی کیا. لیکن کیا ہے کہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ کراچی ہمیشہ سے سیاسی لاوارثی رہے. کراچی کا کوئی نہیں سوچتا پراپرلی. نہیں، ایسی بات نہیں کہ لوگ ابھی بھی جو ہے نا بہت سے بولتے ہیں جب کراچی میں ایم کیو ایم کا راج تھا تو کراچی کے حالات جو ہے وہ بہتر تھے، اب خراب ہو گئے. حالانکہ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ایم کیو ایم کا راج تھا تو حالات خراب تھے، اب بہتر ہو گئے. دیکھیں، حالات تو آپ اگر پوری ہسٹری کو دیکھیں، اس کے اوراق جنہیں پلٹ کے دیکھیں، تو جو اس وقت حالات تھے، کیونکہ میں کمپیریزن، میں چونکہ ٹوٹل بزنس پوائنٹ آف ویو سے ایک بات کر رہا ہوں تو پولیٹیکل کو میں زیادہ ٹچ نہیں کروں گا، لیکن میں جانتا ہوں کہ حالات، اور سب جانتے ہیں کہ اس وقت بھی کیسے حالات تھے. اور آج تو کم از کم اتنا تو ہے کہ نو گو ایریاز تو نہیں ہے، کوئی لوگ جا تو سکتے ہیں، کہیں کام تو کر سکتے ہیں، کہ وزٹ تو کر سکتے ہیں. اس وقت ایسے حالات. پھر آپ دیکھیں ابھی پچھلے سیاسی ایک دور گزرا ہے، اس دور میں بھی اعلانات بہت سارے ہوئے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی unable to deliver on ground. تو میں کسی پارٹی کے اوپر نہیں، میں الیگیشن نہیں کرنا چاہتا، میں سب کو ذمہ دار اس لیے ٹھہراتا ہوں. یہ کراچی ایک ایسا درخت ہے، ایک ایسا پودا ہے جو سب پھل کھا تو رہے ہیں لیکن پانی نہیں دے رہا، نہ اس کی مینٹیننس کا کوئی سوچ رہا ہے. آپ اے ٹو زی دیکھ لیجئے کہ آپ اپنا ایجوکیشن کا سسٹم آپ کا کہاں پہ کھڑا ہے، آپ کو ہاسپٹل کا سسٹم کہاں کا، آپ کا ڈسپینسری کا، آپ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ذاتی طور پہ کوئی دلچسپی لینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو لہٰذا اس سیاسی دلچسپی کا فقدان ہے. اور میری تمام سٹیک ہولڈر سے یہ ریکویسٹ ہے
یہ ایک ریویو جنریشن سٹی ہے, پورے پاکستان کو پال رہا ہے, پورے پاکستان کو لک آفٹر کر رہا ہے. تو میری سب سے یہ گزارش ہے کہ وہ ان مافیاز ذاتی اپنے جو ان کی انٹرسٹ ہیں, بیسٹ اپنے ویسٹرن انٹرسٹ ہیں, ان کو پس پردہ ڈالتے ہوئے اور ذاتیات کو پیچھے رکھتے ہوئے کراچی کا سوچیں, کراچی کے ڈیولپمنٹ کا سوچیں, اور ایسا ماحول کریٹ کریں تاکہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اس وقت بہتر ہوگی جب لوگوں کو روزگار ہوگا. روزگار اس وقت ہوگا جب آپ یہ جتنے بھی ہمارے بلڈر ہیں, انویسٹرز ہیں, ان کے لیے آسانیاں ون ونڈو آپریشن پیدا کریں گے کوئی بھی پروجیکٹ لانچ کرنے کے لیے, تاکہ وہ آسانی سے پروجیکٹ لانچ کریں گے, آسانی سے, بہتری سے, ایمانداری سے لوگوں کو ڈیلیور کریں گے. تو ہر بندہ انکریج ہوگا اور ہر بندہ آگے بڑھے گا اپنی انویسٹمنٹ کرنے کے لیے. وائس آف نیشن کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ آپ ہماری تمام آنے والی ویڈیوز سے باخبر رہ سکیں.